जिले के भी आसिफाबाद के कागजनगर के सिलसिला के इलाके में रियासत महाराष्ट्र से आने वाली सामान से भरी हुई लॉरी ड्राइवर अपना तवाजुन खोने के बाद अचानक उलट गई। लॉरी मौजूद ड्राइवर और क्लीनर करिश्माती तौर पर महफूज बच गए। इस तरह से एक बड़ा हादसा होते होते टल गया। लॉरी उलटने की इत्तला मिलते ही कागजनगर पुलिस ने हादसा मुकाम पहुंचकर मुख्तलिफ जावियों से तहकीकात शुरू कर दी। ग्रेटर वंगल पुलिस कमिश्नरेट के हसन पर्ती पुलिस स्टेशन की हदूद में एक मुश्तबा शख्स को गिरफ्तार कर लिया गया और इसके कब्जे से तकरीबन 10 लाख रुपए मालियत के 18 दो पहियों वाली गाड़ियों एक सेलफोन जब्त कर लिया गया। हसन पर्ती पुलिस ने मुश्तबा शख्स के बारे में तमाम तफसीलात बतलाई और कहा कि आज सुबह जब हसन पर्ती मंडल सेंटर में पुलिस गाड़ियों की चेकिंग की जा रही थी तो दो पहिया पर सवार शख्स ने पुलिस की जानिब से की जा रही चेकिंग को देखा और वहां से फरार होने की कोशिश की। पुलिस ने इसका पीछा करते हुए इसे हिरासत में ले लिया और पता चला कि इसके पास दो पहिया गाड़ी से मुतालिक कोई दस्तावेजात नहीं। पुलिस ने मजीद मुलजिम से पूछताछ की। जी चंदूलाल 24 साल जो फतेहपुर गाँव चिल्लूपुर मंडल जनगांव का साकिन बताया गया। उस वक्त हनमकुंडा गोपालपुर मुकीम में पिछले कुछ दिनों से अपने दोस्त की लॉग ऑन आईडी के साथ जोमैटो, स्विगी और रैपिडो कंपनियों में काम कर रहा है। क्योंकि इसके पास ड्राइविंग लाइसेंस तक नहीं, वो आसानी से पैसा कमाना चाहता था क्योंकि वीटी से होने वाले आमदनी इसके कंसर्ट्स के लिए काफी नहीं हो रही थी। इसी मकसद के लिए मुलजिमान ने पुरजुम इलाकों में खड़ी दो पहिया गाड़ियों को चोरी करना शुरू कर दिया और पैसे कमाने के लिए बेचने का भी मंसूबा बना लिया। एमएलसी के कविता ने बीआरएस पार्टी बोधन के सीनियर कायदीन वीआर देसाई एडवोकेट, उनकी अहलिया साबिक चेयरमैन बल्दिया बोधन सुनीता देसाई के फर्जंद प्रीतम देसाई की अचानक देहांत पर आंजिहानी बीआरएस पार्टी के कायदीन के मकान पहुंचकर साबिक अरकान असेंबली निजामाबाद रूरल बाजी रेड्डी गोवर्धन, साबिक असेंबली आर्मू जीवन रेड्डी के साथ आंजिहानी के घर पहुंचकर प्रीतम देसाई के वालिदा, उनकी बेवा और लड़की को पुरसा दिया। जिले बीआरएस पार्टी ऑफिस में एमएलसी कविता की आमद पर पार्टी कायदीन कारकुनों के साथ इजलास का इनेकाद अमल में लाया गया। बीआरएस की 25 साला सिल्वर जुबली तकारीब के सिलसिले में मुनक्किदा महासभा तेलंगाना आवाम के लिए त्यौहार है। मुल्क की तारीख में तेलंगाना को शिराकत करवाने केसीआर ने कहा, पार्टी से निकलने वाले नहीं चाहिए, पुराना पानी गया तो नया पानी आएगा, पार्टी के साथ रहकर चलाना जरूरी है। एल्लारेड्डी एमपीडीओ प्रकाश ने आज नर्सरियों का मुआयना करते हुए मुख्तलिफ मशवरे दिए, पौधों की अच्छी तरह से निगहदाश्त करने की ताकीद की, तरक्याती कामों की भी तनक़ीद करते हुए इन्हें जल्द मुकम्मल करने के लिए हिदायत दी। क्रिसेंट हाई स्कूल इंग्लिश मीडियम बोधन के करस्पॉन्डेंट सेक्रेटरी मीर जावेद अली ने अपने एक सहाफती बयान में बताया कि 20 अप्रैल को सिटी एग्जाम्स उन्वान के तहत एक मालूमाती इम्तिहान का स्कूल हाजा में सुबह 10:30 बजे इनेकाद अमल में लाया जाएगा। इम्तिहान में जमात सुव्वम ता 7वीं जमात इंग्लिश मीडियम में ज़ेर तालीम तलबा शिरकत करने के अहल होंगे। इम्तिहान में शिरकत करने के ख्वाहिशमंद तलबा 18 अप्रैल तक अपनी दरख्वास्त दाखिल कर सकते हैं। मज़ीद तफसीलात के लिए सेलफोन नंबर 9848755534 पर रब्त पैदा किया जा सकता है। एमएलसी कविता ने बीआरएस पार्टी से ताल्लुक रखने वाले पार्टी कारकुनों को हिरासानी पर सख्त नाराजगी का इजहार करते हुए कहा, ये पहले वाली पार्टी नहीं, अब हम सबका हिसाब चुकता करेंगे। उन्होंने इल्जाम लगाया कि कांग्रेस के एमएलसी बीआरएस पार्टी के लीडर्स और कारकुनों पर झूठे मुकदमा दर्ज करवा कर हिरासा कर रहे हैं। कविता ने सख्त तनकीद करते हुए कहा कि हुक्मरान पार्टी के कुछ लीडरों के लिए चंद पुलिस मुलाजिमीन गुलामी पर उतर आए हैं और इन सब के नाम हम पिंक बुक में दर्ज कर रहे हैं। वो पिंक बुक फिर भरनी चाहिए और इनके गुनाहों की सजा मिलनी चाहिए। वजीर एक्साइज जिले के इंचार्ज मिस्टर जोपली कृष्णा राव ने निजामाबाद के दौरे के मौके पर हुकूमत की जानिब से शुरू करदा बारीक चावल स्कीम के इस्तीफादा कुलगान के साथ मिलकर खाना खाया। इस मौके पर रियासती वजीर जोपली कृष्णा राव ने मुस्तफीद खानदान की खैरियत दरियाफ्त की और पूछा कि बारीक चावल कैसे हैं। उन्होंने कहा, जदीद मुआशरे में मुश्तरका खानदान बिखर रहे हैं, ऐसे में आप जैसे मुश्तरका खानदानों को देखना, आपके साथ खाने का मौका मिलना भी मुझे खुशी महसूस हो रही है।
انہوں نے کہا کہ مشترکہ خاندانوں کی بدولت ذہنی دباؤ کم ہوتا ہے، کئی مسائل کا حل نکل جاتا ہے۔ اس کے بعد وزیر نے کہا حکومت غریب عوام کو پیٹ بھر کھانا کھانے کے لیے باریک چاول دے رہی ہے۔ ضلع کے بیاسی آباد کے سی پوٹون میں 2 مشتبہ مسلم نوجوانوں کو رات بھر گھومنے کے دوران سب انسپکٹر پولیس کملاکر نے پولیس حراست میں لے کر پوچھ تاچھ کرتے ہوئے مشتبہ نوجوانوں کو مقامی تحصیلدار نواس کے روبرو پیش کرنے پر تحصیلدار نے آئندہ بغیر کسی مقصد کے راتوں پر گھومنے پر جیل کو روانہ کرنے کا بھی انتباہ دیا۔ نابالغوں کو گاڑی چلا دینے کی صورت میں گاڑی دینے والوں کو بھی جیل جانا پڑے گا، گاڑی کی رجسٹریشن منسوخ کر دی جائے گی۔ ان خیالات کا اظہار پولیس کمشنر نظام آباد کے سی پی سائی چیتنیا نے کیا اور اس کمشنر نے کہا کہ ضلع میں روزانہ نابالغوں پر ڈرائیونگ پر خصوصی نظر رکھی جا رہی ہے اور اس کے تحت نظام آباد کے عوام کو بتایا جاتا ہے کہ اب تک نابالغوں کی گاڑیاں چلانے پر پولیس صرف والدین کی کاؤنسلنگ کرتے جرمانے لگا رہی تھی، لیکن اب سے نابالغوں کی ڈرائیونگ پر سخت کارروائی کی جائے گی۔ پولیس کمشنر پی سائی چیتنیا نے کہا نابالغوں کی ڈرائیونگ سے سڑک حادثات پیش آ جاتے ہیں، اسی لیے اب اگر کوئی نابالغ گاڑی چلاتا ہے تو پکڑا جائے گا۔ بیدر ضلع انچارج وزیر ایشور بی کھنڈے نے بیدر میونسپل کارپوریشنوں کے ساتھ 6 گرام پنچایتوں کے 16 گاؤں کو ایک بڑا شہری علاقہ قرار دینے اور اسے بیدر میٹروپولیٹن کارپوریشن کے علاقے کے طور پر بیان کرنے کے لیے گزٹ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ ایشور بی کھنڈے میونسپل ایڈمنسٹریشن کے وزیر رحیم خان نے حکومت کا شکریہ ادا کیا۔ وزیر اعلیٰ کل بیدر کا دورہ کر رہے ہیں اور 2025 کروڑ روپے کے اعلان کریں گے، سنگ بنیاد رکھیں گے اور بنیادی ڈھانچے کے مختلف ترقیاتی کاموں کا بھی افتتاح انجام دیا جائے گا۔ بیدر سیکنڈ ایڈیشنل سول اور سیکنڈ JMFC ڈسٹرکٹ جج MD شہز کے گھر میں ہوئی چوری کے معاملے کا بیدر ضلع پولیس نے پتہ لگا کر منگل کو مہاراشٹر کی پارٹی گینگ کے 3 افراد کو گرفتار کر لیا۔ پارٹی گینگ کے 3 افراد مہاراشٹر کے اورنگ آباد سے تعلق رکھتے ہیں، تینوں میں سے 2 باپ بیٹا شامل۔ اس کے علاوہ مدھیہ پردیش سے بھی تعلق رکھنے والا ایک ملزم فرار ہے۔ جمعیت علماء ہند محمود مدنی کی جانب سے ممبر سازی کی مہم کا باضابطہ آغاز کر دیا گیا، لہٰذا 15 دنوں میں ماضی کے مقابلے میں 20 افراد کی رکنیت کا منصوبہ بنایا گیا ہے۔ یہ بات عادل آباد میں جمعیت علماء ہند کے ضلع صدر محترم حافظ ابوبکر حامد نے دفتر جمعیت پر منعقدہ ایک اجلاس کے دوران میڈیا کو بتائی۔ انہوں نے اس موقع پر کہا جمعیت علماء ہند کی تاریخ دینی اور سماجی خدمات سے بھری پڑی ہے۔ اس مہم کا مقصد تنظیم کو مزید مستحکم اور فعال بنانا ہے۔ انہوں نے کہا تنظیم کی کامیابی اور اس کے مشن کو مزید تقویت دینے کے لیے ممبر سازی کی مہم انتہائی اہمیت کی حامل ہے۔ انہوں نے مزید کہا اس بار جمعیت کی ممبر سازی کی تعداد میں گزشتہ برسوں کے مقابلے میں نمایاں اضافہ متوقع ہے اور تنظیم کی رکنیت میں 20,000 افراد کا اضافہ کیا جائے گا۔ ورنگل کے شمون پیٹ کی معروف درگاہ حضرت روشن شہید رحمۃ اللہ علیہ میں عید میلاد پروگرام منعقد کیا گیا۔ اس موقع پر وقف ترمیمی ایکٹ کے خلاف قصیدہ بردہ شریف کے دوران خصوصی دعاؤں کا روح پرور اجتماع بھی منعقد ہوا۔ تلنگانہ و آندھرا جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے 26 اپریل کو دوپہر 2 بجے سے شام 5 بجے تک حیدرآباد کے دھرنا چوک پر ایک بڑے احتجاجی مارچ کا اعلان کیا ہے جو متنازعہ وقف ترمیمی ایکٹ کے خلاف کیا جا رہا ہے۔ موومنٹ فار پیس اینڈ جسٹس تلنگانہ کے صدر محمد عبدالعزیز نے عوام سے اپیل کی ہے کہ وہ اس احتجاج میں کثیر تعداد میں شرکت کرے۔ انہوں نے زور دیا ہے کہ یہ مارچ پرامن اور متحد ہوگا، بالکل اسی طرح جیسے CAA کے خلاف تاریخی ملین مارچ ہوا تھا۔ عبدالعزیز نے کہا کہ احتجاج آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ کی حکمت عملی سے ہم آہنگ ہے اور یہ ایک غیر سیاسی غیر فرقہ وارانہ اقدام ہے۔ انہوں نے تمام برادریوں سے شرکت کی اپیل کی، چاہے وہ کسی بھی ریاست سے ہو۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا ہے کہ یہ ترمیم وقف جائیدادوں کی سالمیت کے لیے خطرہ بن سکتی ہے، لہذا اس ایکٹ کو منسوخ کروانے کے لیے ایک مشترکہ جمہوری کوشش ضروری ہے۔ اپنے اختتامی کلمات میں انہوں نے اتحاد، امن اور بامقصد شرکت کی اپیل کی تاکہ آئینی حقوق کا تحفظ کیا جا سکے۔ ضلع کے BS آباد کے سرپور ٹاؤن RTC بس اسٹینڈ کے قریب عوام اور مسافرین کے علاوہ اسکولوں کے بچوں کو موسم گرما میں پینے کا ٹھنڈا پانی فراہم کرنے کی غرض سے آج کاغذ نگر DSP رامنجم نے اپنے ہمراہ سرکل انسپکٹر رمیش، سب انسپکٹر آف پولیس کملاکر کے علاوہ پولیس اسٹاف کے ساتھ مل کر DSP رامنجم نے آبدار خانے کا افتتاح انجام دیا۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ بس مسافرین عوام کے علاوہ اسکولوں کو جانے والے بچوں کو ٹھنڈا پانی کی سہولت فراہم کرنے کی غرض سے اس آبدار خانے کا افتتاح انجام دیا گیا ہے۔ انہوں نے تمام سے استفادے کی خواہش کی ہے۔